بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مدد طلب کرنے کا مجرب عمل، اگر سفر میں سواری کا جانور چھوٹ کر بھاگ جائے تو بلند آواز سے پڑھے آعینو یا عباد اللہ رحمکم اللہ، مدد کرو اے اللہ تعالیٰ کے بندو، اللہ تم پر رحم فرمائے۔ اگر کسی مددگار کو بلانا ہو تو بلند آواز سے کہے یا عباد اللہ آعینونی، یا عباد اللہ آعینونی، یا عباد اللہ آعینونی، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، تین مرتبہ کہے۔